السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشيخين. وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. فرمائے، کیا سوال ہے آپ کا؟ شیخ، میرے سوال ایسا ہے، سوال ایسا ہے شیخ کہ مان لیجئے کہ میں ہی ہوں اور میں نے عصر نماز پڑھی اور میں نے سیدھا عشاء کے وقت اٹھ کر میں نے عشاء پڑھ لی اور چار پانچ دن بعد مجھے یاد آیا کہ میں نے کچھ دن پہلے تو میں نے نماز ہی نہیں پڑھی مغرب کی، جی تو اس نماز کو میں ادا کروں یا پھر اس کا ہو گیا وقت؟ جزاک اللہ. جی شاہ، جو نماز آپ کی چھوٹی ہے، آپ نے جس کو ادا نہیں کیا ہے، آپ اس کو ادا کریں. جیسے آپ نے کہا مغرب کی نماز میری چھوٹی ہوئی ہے، میں نے اس کو ادا نہیں کیا، عصر کے بعد سیدھا میں نے عشاء پڑھا، تو مغرب کی نماز آپ ادا کریں اقرب وقت میں. حالانکہ بعض علماء، شیخ الاسلام ابن تیمیہ وغیرہ، اس بات کی طرف گئے ہیں کہ اگر کسی نے جان بوجھ کر کے نماز چھوڑ دیا اور اس کا وقت نکال دیا، تب پھر اس کی قضا نہیں ہے. عذر کی بنیاد پر چھوٹی ہے نماز تو اس کی قضا ہے، لیکن جان بوجھ کر کے چھوڑا اور وقت نکل گیا تو اس کی قضا نہیں ہے. یہ ایک قول ہے اور بہت قوی قول ہے یہ بھی. اس سے آپ جی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کتنی خطرناک بات ہے کہ اس کے لیے قضا نہیں ہے، جبکہ جمہور اہل علم کی رائے یہ ہے کہ چھوٹی ہوئی جو نماز ہے اس کی ہر حال میں وہ قضا کرے گا. تو آپ جو ہے، جو نماز چھوٹی ہے آپ کی مغرب جو کہہ رہے ہیں آپ، اس کو آپ قضا کر لیں فوراً. جی شیخ، ایک سعودی عرب کے مفتی ہیں، انہوں نے اسی سوال پر ایک رائے بتائی تھی کہ صرف 3 دن میں ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں یا صرف 3 ہی دن میں اس کو پڑھنا چاہیے اور بعد میں چھوڑ دینا چاہیے، تو یہ رائے کہاں دیکھ سکتے ہیں؟ مجھے نہیں معلوم کہ کس کی بات آپ کر رہے ہیں، لیکن دن کی کوئی قید نہیں ہے. جب ہم قید لگائیں گے تو کوئی دلیل چاہیے ہوگی. کیا دلیل ہے دن کی قید لگانے کی؟ یا تو آپ کہیں کہ بالکل نہیں کر سکتے، جیسا کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی رائے ہے، شیخ ابن عثیمین بھی اسی کے قائل ہیں، سعودیہ کے بہت بڑے بڑے علماء اسی کے قائل ہیں کہ اس پر قضا نہیں ہے اگر جان بوجھ کے چھوڑا ہے تو. لیکن جمہور اہل علم کی رائے یہ ہے کہ وہ قضا کرے گا، لیکن دن کی کوئی قید نہیں ہے. دن کی قید کے لیے کوئی دلیل چاہیے. یعنی شیخ، اگر کوئی جان بوجھ کر بھی چھوڑتا ہے تو تب بھی پڑھنا یہ صحیح قول ہے شیخ؟ جمہور اہل علم کی یہی رائے ہے اور میرا بھی آپ کو یہی مشورہ ہے کہ آپ قضا کر لیجئے اس کی فوراً. جی جی، بہتر ہے شیخ. جزاکم اللہ خیر شیخ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ، میری جو پچھلی نمازیں چھوٹی ہوئی ہیں کئی سالوں کی، تو کیا میں ہر نماز کے بعد کچھ تھوڑی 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 کر کے اس کو ادا کر سکتا ہوں؟ دیکھیے، اتنی زیادہ نمازیں چھوٹی ہیں آپ کو پتہ بھی نہیں ہے آپ کتنی قضا کریں گے، آپ بتائیے. اس کی قضا کے بارے میں کسی نے نہیں کہا ہے. جب آپ چھوڑ رہے تھے تو ایک قول کے مطابق تو آپ دائرہ اسلام میں ہی نہیں تھے. جہاں سے آپ نے پڑھنا شروع کیا وہاں سے آپ مسلمان ہوئے. اب آگے جو پیچھے چھوٹا ہے اس کے لیے توبہ کیجئے، آگے جو ہے آپ پڑھیے. تو قضائے عمری کا کوئی تصور نہیں ہے ہماری شریعت میں، جیسا کہ بہت سارے لوگ کرتے ہیں. جی جی جی، ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ. یہ جو متعین نمازیں چھوٹی ہیں ہم اس کی بات کر رہے ہیں. جی جی، جزاک اللہ خیر شیخ.